बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दुआ और दवा के आज के ताज़ा शुमारे के साथ हम आपके सामने फिर से हाजिर खिदमत हैं। मैं हूं आपका मेज़बान गौहर रसूल। अल्लाह को सबसे ज़्यादा महबूब ये है कि बंदा उससे आफ़ियत की दुआ करे। दुआ को मोमिन का ख़ास हथियार यानी उसकी ताकत बताया है। दुआ को हथियार से तशबीह देने की ख़ास हिकमत यही हो सकती है कि जिस तरह से हथियार दुश्मन के हमले से बचाव का ज़रिया है, उसी तरह दुआ भी आफ़ात और मुसीबत से हिफाजत का ज़रिया है। दुआ चूँकि एक अहम इबादत है, इसलिए इसके आदाब भी काबिल लिहाज हैं। दुआ करने वाले के लिए ज़रूरी है कि उन आदाब का ख्याल रखे। नाज़रीन, ये बराह रास्त प्रोग्राम है। इस प्रोग्राम में दुआओं के सिलसिले में आपकी रहनुमाई होती है। आप फ़ोन के ज़रिए इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। फ़ोन के ज़रिए अपने मसाइल बयान करके उनका हल हासिल कर सकते हैं। फ़ोन नंबर्स 1800-4192-154 और एक और नंबर है 9989974324। ये नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। आप फ़ोन के ज़रिए अपने मसाइल बयान करके मौलाना मोहम्मद आलम कासमी साहब से रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। कासमी साहब आज पटना के स्टूडियो से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। मौलाना साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया और बहुत खैर मकदम। मौलाना साहब, हम बात करते हैं ताजगी की। एक होती है जिस्म की ताजगी, जो सबको पता है कि खुशगवार माहौल हो, एसी हो, अच्छा फ़िज़ा हो, लेकिन रूह की ताजगी के ताल्लुक़ से क्या किया जाए कि रूह भी इंसान की ताज़ा रहे? रूह की ताजगी के लिए सबसे ज़रूरी यह है कि इंसान के साथ जो चीज़ मिली हुई है वो जिस्म और रूह दोनों मिला हुआ है। तो जिस्म को तक़वियत पहुँचाने के लिए हम ग़िज़ा इस्तेमाल करते हैं और ग़िज़ाओं के ज़रिया हमारी जिस्म को तक़वियत मिलती है। इसी तरीक़े से रूह की तक़वियत के लिए हम इबादत करते हैं, नेक आमाल करते हैं, अज़कार करते हैं। तो नेक आमाल और अज़कार के ज़रिया से रूह को ताज़गी होती है। चूँकि रूह बहुत ही लतीफ़ चीज़ है, बारीक चीज़ है और अल्लाह ताला की तरफ से इसका रिश्ता है। और रूह चूँकि ऊपर जाती है, इसलिए ऊपर की जो चीज़ें हैं यानी जो दुआएं हैं, अज़कार हैं, इबादत हैं, ये सब रूह की ताज़गी का ज़रिया बनते हैं। तो इंसान जिस तरीक़े से अपने जिस्म का ख़याल रखता है, उसी तरीक़े से रूह का भी ख़याल रखे। इसलिए अल्लाह ताला ने इंसान के लिए जिस्म की ज़रूरत के साथ साथ इंसानों के ऊपर इबादत को फ़र्ज़ किया। तो इबादत का मतलब ही यही होता है कि इंसान का रिश्ता अल्लाह ताला से जुड़ा रहे और रूह को तक़वियत और ग़िज़ायत मिलती रहे। और ये भी कहा जाता है कि किसी भी इंसान का पहले जिस्म से पहले रूह बीमार होती है और जब रूह बीमार होती है तो फिर उसके असरात जिस्म के ऊपर आते रहते हैं। इसलिए नेक काम करने वालों का ज़हन, हाफ़ज़ा और जिस्म भी ठीक रहता है, चूँकि रूहानी तौर पे उन्हें ग़िज़ा मैसर होती रहती है जी। लेकिन अगर आदमी रूहानी तौर पे मजबूत नहीं रहे तो फिर इंसान का जिस्म भी मुख्तलिफ़ बीमारियों, परेशानियों का वो मजमुआ बन जाता है। तो रूह की ग़िज़ा के लिए इबादत और अज़कार और ये दुआएं, ये सब रूह की ग़िज़ा का ज़रिया बनते हैं। बिल्कुल। यहाँ पर एक कॉलर को भी शामिल कर लें, लेकिन आप सबसे गुजारिश की जब भी हमसे बात करें टीवी की आवाज़ बराए मेहरबानी म्यूट कर दीजिए। उसके बाद जब आपका सवाल मुकम्मल हो जाए टीवी पर ही अपना जवाब सुन लीजिएगा। एक कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। कौन साहिबा, कहाँ से बात कर रही हैं? मैं अलीगढ़ से बोल रही हूँ। जी फरमाएं। जी, मेरा ये क्वेश्चन है कि मेरा भाई जो है वो PhD पास है, मगर नौकरी नहीं लगती। मेरे 3 सवाल है, आप काटिएगा नहीं? जी बिल्कुल नहीं काटेंगे। जी, एक तो यह है कि वो उसकी जॉब नहीं लगती, बहुत परेशान है जॉब के लिए, PhD पास है। और दूसरा सवाल है कि बहन और भाई की शादी का मसला है, अच्छा, अच्छे रिश्तों का। और तीसरा मौलाना साहब मेरा यह है कि 5 साल हो गए मेरे इतनी तबीयत खराब है, वही दवा फायदा करती है, वही नुकसान देती है और सारी रिपोर्टें नॉर्मल आती हैं, कुछ पता नहीं चलता कि वही दवा फायदा करती है, वही नुकसान देती है। ये बात आपने डॉक्टर से मशवरा किया इस बारे में? जी किया। बिल्कुल खाना भी हजम नहीं होता, ऐसा लगता है बस कयाई जी, बहुत प्रॉब्लम जाती है।
اور دوسرا یہ میں چل بھی نہیں پاتی, میرا آپریشن پیر کا ہوا تھا, میں سب درست ہے اور چل نہیں پا رہی ہوں. پیر کا آپریشن ہوا تھا؟ جی ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا. جی جی, تو مجھے اس کی رہنمائی فرمائیے گا. بالکل ضرور فرمائیں گے. اور کوئی بات, اور کوئی مسئلہ؟ چلیے شکریہ. اب آپ ٹی وی پر ہی اپنا جواب سن لیجئے. جی مولانا صاحب, کئی سارے مسائل ہیں جاب کے لیے, شادی کے لیے, طبیعت کے لیے, اور باقی پیر کا آپریشن ہوا تھا, چل نہیں پا رہی ہے. مولانا صاحب آپ ان کے جو مسائل ہیں وہ جاب کے لیے ہیں, شادی کے لیے ہے, اور بیماری ہے. یہ تینوں الگ الگ مسئلہ ہے. جی, جاب کے لیے یہ ہے کہ انسان کوشش کرتا رہے, اور اللہ تعالیٰ نے اس کی قسمت میں جہاں روزی لکھی ہوگی اللہ تعالیٰ انہیں روزی دیں گے. تو اس کے لیے انسان کے لیے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا رہے, اور دعا کے ساتھ ساتھ رزق کے لیے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرنا ہے, یا مغنی آتا ہے, اس کو روزانہ 11 مرتبہ پڑھے تو اللہ تعالیٰ غنا عطا فرماتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے رزق کی کشادگی کا ذریعہ بنتا ہے. اسی طریقہ سے یا رزاق کا بھی ورد کرنے سے روزانہ صبح یا رزاق, رزاق کے معنی آتے ہیں بہت زیادہ روزی پہنچانے والے. تو اس ورد کو کرنے سے اللہ تعالیٰ رزق کا کوئی نہ کوئی ذریعہ پیدا فرما دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر فرمایا وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, جو شخص اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ ایسی جگہ سے رزق کا انتظام کر دیتا ہے کہ جس کا انسان کو شان و گمان بھی نہیں ہوتا. تو اس لیے اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھنا ہے اور کوشش جاری رکھنی ہے, اور صلاحیت کے مطابق انسان اپنا کام کرنے کی کوشش کرے. اور دوسری چیز اس کا بھی خیال رہے کہ یہ نہیں کہ ہر آدمی کی مرضی یہ ہوتی ہے کہ ہمارے من پسند جاب ملے یا ہمارے من پسند کام ملے. وقتی طور پہ جو بھی ملے آدمی اس سے جڑ جائے, لگا ہوا رہے, اور پھر آگے کے لیے کوشش کرتا رہے. تو اس کے لیے اس کے ساتھ ساتھ راہیں کھلتی رہتی ہیں, اور انسان پہلی سے ایک مزاج بنا لیتا ہے کہ ہم کو یہی کام کرنا ہے اور اس کے علاوہ نہیں کرنا ہے. تو اس کی وجہ سے بھی انسان کام سے الگ رہتا ہے, بے روزگاریاں بڑھتی ہیں. تو بہرحال دعا بھی کرنی ہے اور اس کے لیے اس طرح پہ عمل بھی کرنا ہے. جی, دوسری چیز یہ ہے کہ ان کے ساتھ اور بھی پریشانیاں ہیں. تو پریشانی کے لیے یہ ہے کہ پریشانی کے اسباب کو تلاش کرنی ہے کہ پریشانی کے اسباب کیا ہیں. تو پریشانی کے اسباب میں آدمی کو پہلے اپنا محاسبہ کرنا چاہیے کہ ہماری کسی غلطی کی وجہ سے ہوا ہے. اگر غلطی کی وجہ سے ہوا ہے تو پھر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے. معافی مانگنے کا سب سے آسان طریقہ یہ بیان کیا گیا ہے کہ ہر انسان روزانہ استغفار پڑھے, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اے اللہ ہم آپ سے مغفرت چاہتے ہیں تمام گناہوں سے اور آپ ہی کی طرف متوجہ ہوتے ہیں. تو یہ استغفار پڑھنے سے انسانوں کے گناہ معاف ہوتے ہیں, اور آتا ہے کہ انسان کی بدعمالی کی وجہ سے جو رکاوٹیں پیدا ہو گئی ہے, اللہ کی رحمتیں دور ہو گئی ہیں, تو وہ چیزیں انسان سے وابستہ ہو جاتی ہیں. اور بہت سارے مسائل کا یہ حل اللہ تعالیٰ نے استغفار میں رکھا ہے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر مومن روزانہ کم سے کم 70 مرتبہ استغفار پڑھے. جتنا استغفار پڑھے گا اتنی ہی ان کے مسائل دور ہوں گے, اللہ کی رضامندی حاصل ہوتی ہے, اور انسان کی جو غلطیاں ہیں وہ معاف ہوتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ جب راضی ہوں گے تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانی بھی پیدا فرما دیں گے. تو پریشانی کے لیے استغفار کی کثرت کرنی چاہیے, استغفار کی. اگر وہ پورا استغفار یاد نہیں رہے تو بہت ہی مختصر جو لفظ ہے استغفر اللہ ربی, اے اللہ جو میرا رب ہے ہم آپ سے استغفار کرتے ہیں, یہ بہت مختصر لفظ ہے. اسی کا ورد کرتا رہے روزانہ صبح شام, تو انشاءاللہ جو ناراضگی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہم سے دور ہو گئی ہے وہ چیزیں پھر انہیں وابستہ ہو جائیں گی. جی, اور تیسری چیز یہ ہے کہ بیماری کے اندر شفا ہو. تو بیماری کے اندر شفا کے بارے میں ایک بات تو ذہن میں رہے کہ دواؤں کے اندر بھی شفا اللہ ہی نے رکھا ہے.
یہ دنیا کے اندر جتنی جڑی بوٹیاں اور جتنی بھی چیزیں ہیں اللہ ہی نے اس کے اندر شفا رکھا ہے کہ اس چیز کے اندر یہ اثر ہے، اس چیز کے اندر یہ تاثیر ہے. تو جڑی بوٹیوں کے اندر، دواؤں کے اندر بھی شفا اللہ کے حکم سے ہوا ہے. اسی طریقے سے دعاؤں کے اندر بھی شفا اللہ ہی دیتے ہیں، یہ یقین رہنا چاہیے. تو دوا کے ساتھ ساتھ یہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہو کہ اے اللہ آپ شافی ہیں، کافی ہیں، آپ ہر مرض سے شفا دینے والے ہیں. تو دعا کر کر کے انسان اگر دوا کرے گا تو دوا یہ دونوں کرے گا تو انشاءاللہ دوا کے اندر اثر ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ دوا کے اندر اثر ڈال دیتے ہیں، اس کے اندر شفا بھی ہوتا ہے. چوتھی چیز یہ بھی آتی ہے کہ کبھی کبھی انسان کے ساتھ بہت ساری چیزیں لگ جاتی ہیں اور اس لگنے کی وجہ سے شیطان کا اثر ہو گیا ہے، جنہ کا اثر ہو گیا ہے، تو وہ مختلف بیماری کی شکل لے لیتے ہیں. تو اس کی پہچان یہ ہے کہ اگر مرض ہوگا تو ایک حالت میں رہے گا. جو مرض ہے جب تک وہ ٹھیک نہیں ہو جائے اسی حالت میں رہے گا. تو اس کا اللہ نے دوا بنایا ہے اور اس کے علاج کرنے سے وہ چیزیں ٹھیک ہو جاتی ہے. لیکن اگر کسی اور وجہ سے ایسا ہوتا ہے تو وہ حالت بدلتی رہتی ہے. کبھی ایک بیماری ٹھیک ہوئی تو دوسری بیماری پھر شروع ہو جاتی ہے. کبھی یہ حالت ہے، کبھی وہ حالت ہے. جیسے انہوں نے بتایا کہ کبھی شفا ہوتا ہے اور کبھی وہی دوا اس کے لیے مضر بن جاتی ہے. تو ان چیزوں کے اندر زیادہ ضروری یہ ہے کہ وہ دعاؤں کا اہتمام کرے. تو دعاؤں کا اہتمام کریں گے تو جو بقیہ چیزیں ہیں اس سے بھی ان کا کاٹ ہو جائے گا اور دوا کے اندر اللہ تعالیٰ شفا بھی ڈالیں گے. تو مولانا صاحب کیا دعا طبیعت کے لیے کیا دعا پڑھی جائے، اور بھائی اور بہن کی شادی کا مسئلہ ہے اس کے لیے کیا دعا پڑھی جائے؟ شادی کے مسئلے کے لیے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی دعا بتائی ہے. یا وہاب کا بھی ورد کرنے سے آتا ہے کہ شادی کا جو مسئلہ ہے اللہ تعالیٰ اس کو آسان فرما دیتے ہیں. اور دوسری دعا یہ بیان کی گئی ہے کہ 7 مرتبہ پہلے درود شریف پڑھ لیں اور اس کے بعد سورہ رحمان پڑھیں. سورہ رحمان کو قرآن کریم کی دلہن کہا گیا ہے. تو سورہ رحمان پڑھ کے پھر اس کے بعد 7 مرتبہ درود شریف پڑھیں. تو ایک مرتبہ صبح میں یا شام میں جس وقت مناسب وقت ہو تو اگر ایسا کر لیں تو انشاءاللہ اس کے رشتے آنے لگیں گے. اللہ تعالیٰ غیب سے اس کے رشتے کا انتظام فرما دیں گے. اور تیسرا طریقہ یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ سورہ طٰہٰ اس کو لکھ کر کے یا اس کی تلاوت کی جائے تو اس کی وجہ سے بھی اللہ تعالیٰ رشتے کا انتظام فرما دیتے ہیں. اور ایک اور طریقہ بیان کیا گیا ہے کہ خود جو لڑکا یا لڑکی وہ رشتہ وغیرہ کے سلسلے میں چاہ رہا ہے اس کو چاہیے کہ ہفتے میں صرف ایک دن جمعرات کا دن ختم کر کے جو شب جمعہ ہے، جمعہ کی جو رات ہے، اس کے اندر سورہ احزاب ایک مرتبہ پڑھ لے اور اس کے بعد سو جائے تو اللہ تعالیٰ غیب سے اس کے رشتے کا انتظام فرما دیں گے. چونکہ اس آیت کے اندر سورہ احزاب کے اندر حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رشتہ ختم ہو گیا تھا. وہ بہت پریشان تھی کہ اب میرا کیا ہوگا اور میری زندگی کیسے کٹے گی. تو اللہ تعالیٰ نے غیب سے اس کے رشتے کا انتظام فرما دیا. اور آتا ہے کہ وزوجنا کہا، اللہ نے فرمایا کہ ہم نے ان کا نکاح کر دیا. تو اللہ تعالیٰ نے غیب سے ان کے رشتے کا انتظام فرمایا اور فرشتوں کے ذریعے بتایا کہ تمہارا نکاح فلاں جگہ ہوگا، فلاں سے ہوگا. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر غیب سے رشتے کا ان کا انتظام فرمایا ہے. اس لیے آتا ہے کہ اس کا ورد کرنے سے اور ہفتے میں صرف ایک مرتبہ اگر پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ غیب سے کوئی نہ کوئی شکل ضرور نکال دیں گے. بالکل. ایک اور کالر. السلام علیکم. وعلیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ ہمیں آندھرا پردیش سے بات کر رہے ہیں. جی فرمائیے. ہمارے شوہر کامیاب کورس کام کرے تو ان کا ٹھیک نہیں ہو رہا ہے. کیا ہے؟ ہمارے شوہر کورس کام کرے تو ان کا کام سفل نہیں ہوتا ہے. کام میں رکاوٹ ہے، جو بھی کام کرتے ہیں اس میں ان کو کامیابی نہیں ملتی ہے. ہمارا ایک یہ بھی ہے، ہمارے شوہر کو دشمن بہت زیادہ ہیں. دشمن بہت زیادہ ہیں. ٹھیک ہے، آپ کو جواب دیں گے. شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مولانا صاحب کیا فرمائیں ان کے بارے میں؟ کام میں رکاوٹ، کام میں کامیابی کے لیے کیا دعا اور دشمنوں سے حفاظت کے لیے کیا دعا؟ ان کا جو مسئلہ ہے اس سلسلے میں یہ ہے
کہ کام میں کامیابی کیوں نہیں ملتی ہے، اس کا خود بھی محاسبہ کرنا چاہیے۔ ایک تو یہ ہے کہ وہ کام جس انداز میں کرنا چاہیے، جتنی محنت کرنی چاہیے اور جس انداز میں کرنا چاہیے، کبھی کبھی انسان اس طرح سے دماغ نہیں لگاتا ہے تو اس کی وجہ سے بھی رکاوٹیں آتی ہیں۔ اب کوئی کام ایسی جگہ پہ، ایسے علاقے میں شروع کر دیا جہاں پہ اس کی ضرورت نہیں ہے، وہاں پہ اس کا لنک نہیں بن رہا ہے، تو اس کی وجہ سے بھی ترقی نہیں ہوتی ہے۔ تو کام کے اندر اس کا بھی خیال رہے کہ ہم جو کام کر رہے ہیں اس کی نوعیت کیا ہے، وہاں پہ اس کام کی ضرورت ہے یا نہیں، وہاں پہ اس کے اور ذرائع کیا ہے۔ تو یہ دنیاوی اسباب کے طور پر کسی کام کو شروع کرنے سے پہلے اپنی پوری تدابیر اپنانی چاہیے، پوری کوشش کرنی چاہیے اور خلوص کے ساتھ اس کے اندر محنت کرنا چاہیے۔ محنت بھی شرط ہے، محنت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کہیں نہ کہیں سے اس کے لیے کوئی راستہ نکال دیتے ہیں۔ اور ان سب کے باوجود اگر یہ لگتا ہے کہ کوئی رکاوٹ ہے اور اس کے اندر پریشانی آ رہی ہے، تو آتا ہے کہ روزانہ جب دکان شروع کرے یا کوئی کاروبار شروع کرے تو شروع کرنے کے بعد صبح میں 1 مرتبہ سورہ یاسین پڑھ لے، اور یاسین کی تلاوت اگر وہ خود کرتا ہے تو خود کرے، اگر خود نہیں کر سکتا ہے تو کسی کے ذریعہ روزانہ 1 مرتبہ سورہ یاسین کی تلاوت کی جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب دن کا آغاز ہوتا ہے اور اس وقت بندہ سورہ یاسین پڑھتا ہے تو جس مقصد کے تحت وہ پڑھے گا وہ مقصد کامیاب ہوگا۔ اگر کاروبار کی نیت سے کرتا ہے تو اللہ اس کے اندر کامیابی دیں گے، اگر کوئی بڑا کام کے لیے کہیں باہر جا رہا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے اندر بھی اس کی مدد شامل حال ہوگی اللہ کی، اور وہاں بھی کامیابی ملے گی۔ اگر کوئی آدمی پریشان ہے اور یہ سوچتا ہے کہ ہمیں راحت مل جائے تو اس کے اندر بھی اللہ تعالیٰ آسانی پیدا فرما دیں۔ تو آتا ہے کہ کسی بھی مشکل کو حل کرنے کے لیے یہ سورہ یاسین کی تلاوت روزانہ کم از کم 1 مرتبہ صبح میں ضرور کرنا چاہیے، یا تو گھر سے کر کے نکلے یا وہاں جانے کے بعد کرے، تو انشاءاللہ اس کے کام کے اندر اللہ تعالیٰ کامیابی سے سرفراز کریں گے اور کامیابی ملے گی۔ تو یہ ایک طریقہ بیان کیا گیا ہے جی۔ اور دشمنوں سے حفاظت کے لیے جہاں تک یہ تعلق ہے تو دشمنوں سے حفاظت کے لیے یوں تو بہت ساری دعائیں ہیں، لیکن ہم سب سے آسان یہ بتاتے ہیں کہ عام طور پہ سب لوگوں کو یاد رہتا ہے کہ صبح میں جب گھر سے شروعات ہو، دن کا آغاز ہو، تو ایک چھوٹی سی دعا ہے، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء۔ اس کا ترجمہ ہے کہ میں اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں اور کوئی بھی چیز جو آسمان اور زمین میں ہے مجھے کوئی تکلیف نہیں پہنچا سکتی۔ یہ سب کچھ اللہ ہی کے حکم سے ہوتا ہے، تو اللہ کے حکم کے بغیر کوئی بھی چیز کے اندر کوئی یہ اثر نہیں ہے کہ کسی کو کوئی تکلیف پہنچائے۔ جی، تو یہ بہت آسان دعا ہے۔ حدیث پاک کے اندر کہا گیا ہے کہ اگر کوئی شخص صبح کو یہ 3 مرتبہ یہ دعا پڑھ لے، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء، تو شام تک اللہ تعالیٰ ہر چیز سے حفاظت فرمائیں گے۔ اور جب سورج ڈوب جائے تو سورج ڈوبنے کے بعد اگر شام کو 3 مرتبہ یہ دعا پڑھ لی جائے تو صبح تک اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائیں گے۔ جی، تو یہ بہت چھوٹی سی دعا ہے، انسان کو اپنے معمول میں رکھنا چاہیے۔ بالکل۔ اور اس کے علاوہ وہ معوذتین، اس کے اندر بھی ہر طرح کی حفاظت کی دعا کی گئی ہے۔ قل اعوذ برب الناس اور فلق، اس کو معوذتین کہتے ہیں۔ اکثر لوگوں کو یہ دعا یاد بھی رہتی ہے، تو صبح میں سورہ اخلاص یعنی قل واللہ اور معوذتین یعنی قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، اس کو پڑھ کر کے اپنے ہاتھ میں پھونک کر کے سامنے کا جو جسم ہے اس پہ ہاتھ کو پھیر لے، تو آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پورے دن اس کی حفاظت فرمائیں گے۔ جی، اسی طریقے سے سوتے وقت اس کو پڑھ لے تو صبح تک اللہ حفاظت فرمائیں گے۔ تو وہ دعا یاد رہے تو وہ بھی، اور نہیں تو یہ بہت آسان سی دعا ہے اور اکثر لوگوں کو یہ سورہ یاد ہے۔ اس کا معمول صبح شام ہر آدمی کو ضرور رکھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر بہت ہی شفا ڈالا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خاص طور پہ دوا اور حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ صورت نازل فرمایا تھا۔ تو یہ بہت ہی مجرب ہے، اس کا ہر انسان کو اپنا استعمال میں اس کو رکھنا چاہیے۔ جی، ایک اور کالر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔
السلام علیکم. वालेकुम अस्सलाम. टीवी की आवाज़ आप ज़रा बंद कर दीजिए. बिल्कुल बंद है दुआ आवाज. फरमाइए. ये सवाल है, मेरे शोहर मेरे खावी में हमारा दामाद भी बेटा 3 जने भी नमाज की तरफ तवज्जो देना, उनको बिल्कुल भी नमाज की तवज्जो तरफ ख्याल नहीं होता. अच्छा. ये रात दिन दुआ तो कर रही, इंशाल्लाह 30 साल हुआ शादी हो, कभी भी उन्होंने अच्छाई की तरफ फिरे नहीं. माशाल्लाह घर के बच्चों की तालीम तरबियत तो सब सही करे, खुद नमाज नहीं पढ़ते. इस वजह आपके शौहर, आपके बेटे और आपके दामाद, ये 3 लोग जो है आपके घर में नमाज नहीं पढ़ते हैं, नमाज की तरफ ये रुजू हो. नमाज के लिए जी बिल्कुल. इंशाल्लाह. हर एक सवाल है जो भी हमें वजीफा करती है, हम पहले वो वजीफे हमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बख्श को बाद हमारे वास्ते दुआ कर सकते हैं क्या, ये मालूम करना है. मतलब जो आप वजीफे पढ़ते हैं, आप ये जानना चाह रहे हैं कि उसका जो है सवाब, इसाले सवाब या सवाब, उसको आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदिया कर दें. हदिया कर को उन पीर पैगंबर जितने भी हमारे बुजुर्ग नहीं बड़े, उनको बख्श को हमारे वास्ते दुआ कर सकती हैं क्या. उसके बाद आप ठीक है, आपको बताएंगे. शुक्रिया कॉल करने के लिए. जी मौलाना साहब, क्या फरमाएंगे इनके बारे में? एक तो ये है कि इनके बाल बच्चे और इनके घर के जो दीगर अफराद हैं ये नमाज नहीं पढ़ते हैं, इनकी ज़िंदगी इबादत से खाली है, जिसकी वजह से इन्हें परेशानी होती है कि घर का माहौल ये है कि वो जो रहमत वाला होना चाहिए नहीं हो पा रहा है, और उनकी बेनमाजी की नहूसत पूरे घर के अंदर पड़ती है. अगर कोई घर ऐसा है जिसके अंदर कुछ लोग अल्लाह का हुक्म को तोड़ करके रहते हैं तो जाहिर बात है उसकी नहूसत का असर पड़ता है. इसलिए मोहतरमा का परेशान होना फितरी बात है. तो इसके लिए एक तो ये है कि अल्लाह ताला से दुआ भी करती रहें, और इसके अलावा 2 बहुत ही मुख्तसर दुआ बयान की गई है. एक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ है, रब्बना हबलना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रत आयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा. हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने औलाद के लिए ये दुआ किया था कि ये ऐसा काम करे जिससे हमारी आँखों को ठंडक पहुँचे, हमें खुशी मिले. तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ये दुआ आम तौर पे जो घर के ज़िम्मेदार हैं उनको करना चाहिए, ताकि उनके घर के जो लोग हैं वो ऐसा काम करें जिससे उन्हें खुशी हो, उनकी आँखों को ठंडक मिले. तो ये वजीफ़ा उनको अपने मामूलात में रखना चाहिए. और इसके अलावा कुरान करीम के अंदर एक जगह और फरमाया गया है, रब्बे अस्लिह ली ज़ुर्रियती. बहुत ही छोटी सी दुआ है, रब्बे अस्लिह ली ज़ुर्रियती. इसका तर्जमा यह है कि हमारे रब हमारी आल औलाद को नेक और सालेह बना दीजिए. तो ये सालहियत की और नेकी की जब दुआ इंसान करता रहता है तो कभी न कभी इंशाअल्लाह दुआ उसकी ज़रूर कबूल होगी. तो अल्लाह ताला उनकी आल औलाद को नेक और सालेह बना देंगे. तो ये दुआ ज़रूर करनी चाहिए, रब्बे अस्लिह ली ज़ुर्रियती. और अगर ये नहीं है तो वो दुआ, रब्बना हबलना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रत आयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा. ये इस दुआ का भी वजीफ़ा अपने मामूलात में शामिल करना चाहिए. तो इंशाअल्लाह घर के जो दीगर अफराद हैं अल्लाह ताला उनको भी नेक आमाल की तौफ़ीक़ बख्शेंगे और उनके अंदर सालियत पैदा होगी. जी. और जो इनका दूसरा मसला था, ये पूछ रही थी कि जब ये कोई वजीफ़ा करती हैं उसको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे या बाकी बुज़ुर्गों पे, पैगम्बरों पे बख्श पे हदिया करके बख्श के उसके बाद क्या दुआ कर सकती हैं? क्या ऐसा भी कोई तरीका है? बख्शने का तो कोई ऐसा ख़ास तरीक़ा नहीं है, लेकिन हदीस पाक के अंदर आता है कि अगर कोई शख्स किसी भी दुआ करने से पहले 3 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ ले और उसके बाद दुआ करे तो वो कबूलियत के ज़्यादा करीब होता है. और फिर बाद में दरूद शरीफ 3 मरतबा पढ़ ले तो दरूद शरीफ के लिए एक बात ये आती है कि दरूद शरीफ जिस हैसियत से भी आदमी करता है तो अल्लाह ताला दरूद शरीफ को रद्द नहीं करते हैं. तो शुरू आखिर में दरूद शरीफ हो और बीच में दुआएं हो तो अल्लाह ताला उसके बरकत से बीच की जो दुआएं हैं अल्लाह ताला उसको भी कबूल फरमा लेते हैं. जी. तो इसलिए जब भी वो दुआ करे तो ये बहुत अच्छी चीज़ है कि अंबिया किराम और जो ये नेक लोग हैं इनके लिए पहले दुआ कर ले
اور دعا کرنے کے بعد پھر اس کے بعد اپنی ضرورت کو رکھیں تو اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کے اندر تاثیر پیدا کر دیں گے اور تاثیر ہو جائے گی. جی اب رہی بات جہاں تک بخشنے کی آتی ہے تو بخشنے کے لیے عام طور سے وہ جو طریقہ بیان کیا جاتا ہے وہ تو ضروری نہیں ہے. اللہ تعالیٰ تو دل کے اعمال کو دیکھتے ہیں. کوئی بھی آدمی کسی نیت سے کسی کو صدقہ دے دیتا ہے, خیرات کر دیتا ہے یا کہیں پر کوئی کام کر دیتا ہے تو نیت کو اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں اور نیت کی بنیاد پر وہ قبول ہو جاتا ہے. اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ ہر وقت یہ سارا سسٹم اور طریقہ اپنایا جائے. لیکن عام طور پہ دعاؤں کے اندر جو معمول ہے کہ پہلے درود شریف پڑھیں, اس کے بعد چاروں قل پڑھیں, پھر سورہ فاتحہ پڑھیں اور اس کے بعد پھر جو دعا کرنی ہے اور اس کا ایصال ثواب کرے تو اللہ تعالیٰ وہاں تک ان کو ثواب پہنچا دیتے ہیں اور جن کے لیے آپ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کا ثواب انہیں پہنچا دیں گے. تو یہ طریقہ بھی معمول ہے اور معمول میں کوئی اس کے اندر کوئی مذائقہ نہیں ہے. جو آتا ہے کہ نیک اعمال کر کے دعا کی جائے. جی تو ہاں جو نیک اعمال کے ذریعہ سے وہ اب تک جب دعا ہوتی ہے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو زیادہ قبولیت سے سرفراز کرتے ہیں. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ یہ یوپی امیٹھی سے بول رہے ہیں. فرمائیے کیا مسئلہ آپ کا؟ مسئلہ یہ ہے کہ سر اگر پیسے دے دیے ہیں اب واپس کرنے میں آناکانی کر رہا ہے تو اس کے لیے کوئی دعا بتائیں یا کوئی عشاء بتائیں جس سے وہ پیسے آپ کے واپس آ جائیں. ٹھیک ہے جی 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 شکریہ. جی مولانا صاحب, قرض کسی کو دیا ہے تو واپس کیسے حاصل کیا جائے, کیا دعا پڑھی جائے؟ اگر کسی کو قرض دیا ہے یا وہ دینے میں آناکانی کر رہا ہے تو ایسی صورت میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے مسئلے کو حل کر سکتے ہیں, اس کے دل کو پھیر سکتے ہیں. تو اس کے لیے آتا ہے یا مقلب القلوب, اے دلوں کو پھیرنے والے. اللہ تعالیٰ دلوں کو پھیرنے والے ہیں تو یا مقلب القلوب کا وظیفہ کر کے اس کا نام لے لیں کہ اے اللہ فلاں کے دلوں کو مائل کر دیجئے, نرم کر دیجئے تاکہ وہ جو ہے سے قرض کو لوٹا دے. تو یا مقلب القلوب کا وظیفہ کر کے پھر جو کام ہے اور جس کا جو نام ہے یہ کیا جائے تو انشاءاللہ اس کا دل اس کی طرف مائل ہو جائے گا. بالکل. ایک تو یہ ہے. اور دوسرا طریقہ یہ بیان کیا گیا ہے کہ کوئی بھی مشکل آ پڑے, کوئی بھی پریشانی آ پڑے تو حسبنا اللہ و نعم الوکیل, نعم المولا و نعم النصیر. اے اللہ آپ ہی ہمارے لیے کارساز ہیں, آپ ہی کام بنانے والے ہیں اور آپ ہی بہترین مددگار ہیں اور آپ ہی ہمارے لیے بہترین اور سب سے بڑے آقا ہیں, مولا ہیں. تو یہ وظیفہ جب پڑھا جاتا ہے کم سے کم 11 مرتبہ روزانہ صبح شام پڑھے تو اللہ تعالیٰ ان کے کام کو بنا دیں گے اور ان کے کام کے اندر کامیابی ہوگی. حسبنا اللہ و نعم الوکیل بہت ہی مجرب دعا بیان کی گئی ہے. کہتا ہے کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کے اندر پھنس گئے تھے اور چاروں طرف سے دشمنوں کے نرغے میں تھے. اس وقت اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ کو نازل فرمایا اور اس کے بعد وہ جتنا بھی مسئلہ تھا اللہ نے سب کو چھاڑ دیا اور وہ ساری پریشانیاں ان سے دور ہو گئی. تو ایک پریشانی یہ بھی ہے اور اس کے علاوہ بھی کوئی پریشانی ہو تو یہ بہت آسان اور بہت ہی مشہور دعا ہے, اس کو اپنے معمولات میں رکھنا چاہیے. بالکل. دعاؤں کے سلسلے میں آپ کی رہنمائی کے لیے نیوز 18 اردو کی ایک خاص پیشکش ہے, کیونکہ یہ سبھی جانتے ہیں کہ دنیا میں ہر شخص محتاج ہے. انسان کی محتاجی اور فقیری کا تقاضا یہی ہے کہ بندہ اپنے رب سے اپنی حاجت اور ضروریات کو مانگے, اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگے, گڑ گڑا کر رجوع ہو کے دعائیں مانگے. ناظرین, پروگرام میں آپ فون کے ذریعے اپنے مسائل بیان کر کے ان کا حل حاصل کر سکتے ہیں. ہماری رہنمائی کے لیے ہمارے ساتھ جڑے ہیں پٹنہ اسٹوڈیو سے مولانا محمد عالم قاسمی صاحب جو عالم دین ہیں. اب جب بھی ہم سے فون پہ بات کریں ٹی وی کی آواز اس وقت بند کر دیجئے, اپنا مسئلہ بیان کر کے ٹی وی پر ہی اپنا جواب اس کے بعد سن لیجئے گا. ایک کالر کو بھی شامل کر لیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہلو. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی ہم مہاراشٹر سے بات کر رہے ہیں. فرمائیے. پہلے تو ہم آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں کہ ہم جب بھی سوال کرتے تھے تو کال کرتے تھے تو لگتی نہیں تھی, لیکن اب لگتی ہے ہماری. جی. تو ہمارے سوالوں کا جواب بھی مل جاتا ہے اور ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے. بہت اچھا پروگرام ہے, اس کے لیے جزاک اللہ. آپ کا بھی بہت شکریہ. اور دوسرا یہ کہ ابھی میں 3 سوال پوچھنا چاہتی ہوں. جی. میرا سوال یہ ہے کہ
जब भी हम जो भी वजीफा बताते हैं तो जो दरूद पढ़नी होती है तो कौन सी दरूद पढ़ी जाए? दरूद इब्राहिम पढ़ी तो चलेगा। और दूसरा ये कि हम महरूमों के लिए भी जब दुआएं करते हैं तो दरूद पढ़ते हैं, तो क्या ये गलत है या सही? और तीसरा क्या दूसरा मसला क्या है, जब मरहूमिन के लिए दुआ करते हैं तो तब भी आप दुरूद पढ़ती हैं? हाँ, तो वो गलत है या सही, वो पूछना चाहते हो। तीसरा, जब हम सलातुत तस्बीह की नमाज पढ़ते हैं जी, हेलो जी जी, तो हम तस्बीह भूल जाते हैं ना, तो किसी ने हमें बताया है कि उतने ही अगर चने वगैरह बाक्स में रख ले और उसको एक एक उठा के बाजू में रखते जाए तो क्या ये बेहतर होगा? ये पूछना चाहते हैं। सलातुल तस्बीह जब आप पढ़ेंगे तो चने कैसे रखेंगे आप अपने, मतलब कहाँ रखेंगे? मतलब तस्बीह हम भूल जाते तो जा नमाज के पास चने रखकर तस्बीह पढ़ते वक्त एक एक हटा दिया जाए तो क्या ये बेहतर होगा? ये पूछना। नहीं, लेकिन मैं समझ नहीं पाया वो कैसे मुमकिन है कि आप नमाज में हैं, सलातुल तस्बीह आप पढ़ रही हैं, आप तो कैसे चना रखेंगे, कैसे हटाएंगे उसको? मतलब नमाज में अगर बिना बात किए बिना कुछ कहे बाजू में बस हटा दिया जाए, यानी कि अगर आप खड़े हैं और उसके बाद आपको बैठ के हटाना पड़ेगा या जेब में रखेंगे, ऐसा कुछ आप बोल रहे हैं? नहीं, जेब में नहीं रखेंगे, जान नमाज पे रखेंगे, बैठ के अगर पढ़ रहे हैं तो। अगर बैठ के पढ़ रहे हैं तो हाँ, फिर आपको बार बार अपना हाथ मतलब हिलाना पड़ेगा, हाँ हिलाना पड़ेगा, ये ताकि आप तो ये क्या चने गलत के दाने होगा? जो हैं हाँ। उसको ठीक है बताते हैं आपको, आपका हाँ, क्या मसला है, मौलाना साहब इसके बारे में जवाब देंगे आपको। शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मौलाना साहब क्या फरमाएंगे इनके बारे में? इनका 3 मसला है। एक तो ये बयान की है कि दरूद शरीफ हमको पढ़ना है तो वो कौन सी दरूद शरीफ पढ़ें, दरूद इब्राहिम पढ़ें या और कोई भी दरूद शरीफ पढ़ें? तो कहा गया कि जो भी दरूद है सब में बेहतर दरूद शरीफ दरूद इब्राहिमी है, चूँकि दरूद इब्राहिम को अल्लाह ताला ने नमाज के अंदर मुतय्यन किया है और नमाज का तरीक़ा अल्लाह ने बयान किया है और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़रिए नमाज का पूरा तरीक़ा सिखलाया गया है। तो ये गोया कि ये अल्लाह का सिखाया हुआ तरीक़ा है और ये दरूद शरीफ भी फ़रिश्तों के ज़रिए से सिखाया गया है। तो दरूद शरीफ में सबसे बेहतर यकीनन दरूद इब्राहिमी है। लेकिन इसके अलावा जो भी दरूद आप पढ़ेंगे वक्त और मुनासिब के वक्त के हिसाब से और जब जैसी गुंजाइश हो तो आपके लिए आसानी होनी चाहिए। और बुज़ुर्गों ने इस सिलसिले में बहुत सारी दरूदें बनाई हैं कि इस तरीक़े से हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ करेंगे तो जो भी दरूद आप पढ़ लें वो सब अल्लाह ताला के यहाँ शर्फ़ कबूलियत उसको मिलता है। और सबसे मुख्तसर जो दरूद है वो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये भी एक दरूद है। अल्लाहुम्मा रसूलिहिन नबील उम्मी, ये भी एक दरूद है। तो कोई भी दरूद शरीफ आप आसानी से जिसका वजीफ़ा कर सकती हैं, कोई भी दरूद शरीफ पढ़ें, इसके अंदर कोई मुज़ायक़ा नहीं है। और जहाँ तक मरहूमीन को बख्शने का ताल्लुक़ है तो उसके लिए तो ज़रूरी है कि आप जब मरहूमीन को कोई दुआ पढ़ के बख्शना चाहती हैं तो पहले दरूद शरीफ पढ़ लें 3 मरतबा, फिर उसके बाद उनके लिए दुआ करें, दुआए मग़फ़िरत, और फिर उसके बाद भी दरूद शरीफ पढ़ लें। तो शुरू और आखिर में जब दरूद शरीफ बंदा पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसकी बरकत से 20 की दुआओं को भी कबूल फरमा लेते हैं। चूँकि दरूद शरीफ को अल्लाह ताला हर हाल में कबूल फरमाते हैं, चूँकि वो तोहफ़ा है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तोहफ़ा है, तो कोई भी आदमी किसी के तोहफ़े को नहीं रोकता। तो वो तोहफ़ा वहाँ पहुँचता है तो उसके साथ साथ 20 की दुआएँ जाती हैं। तो दुआए मग़फ़िरत करना हो तो इसाले सवाब करना हो तो उस वक्त भी दरूद शरीफ ज़रूर पढ़ना चाहिए शुरू और आखिर में। ये 2 बात हो गई। तीसरी बात ये है कि सलातुत तस्बीह जब पढ़ते हैं तो सलातुत तस्बीह में हम तादाद भूल जाते हैं। इस मसले का हल ये है कि अगर आप तस्बीह रखेंगी या और किसी ज़रिए से गिनना चाहेंगी तो नमाज की जो रूह कही गई है वो खुशू और खुजू है कि अल्लाह की तरफ आपकी तवज्जो हो। तो इस सूरत में वो खुशू खुजू मुतासिर हो जाता है, अल्लाह की तरफ जो ध्यान है वो ध्यान बढ़ जाएगा। तो वो इबादत के अंदर जो रूह है वो रूह निकल जाएगी। आप ये तरीक़ा नहीं करें। अब रही बात कि तादाद के कम बेश होने का एहतमाल है, तो इस सिलसिले में परेशान नहीं होना है। इंसान से भूल चूक होती रहती है। अल्लाह ताला दिल को देखता है, अल्लाह ताला दिल के जज्बे को देखता है। जितने खुलूस और इन्हमाक से आप पढ़ेंगी तो अल्लाह ताला के यहाँ वो ज़्यादा वो इबादत कबूल होगी। और कभी बेशी भी होगी तो कबूल करना अल्लाह को है। अल्लाह ताला दिल को और जज्बे को देखते हैं, अल्लाह ताला कबूल फरमा लेंगे।
कमी बेशी तो होती रहती है, इंसान से भूल चूक भी होती रहती है, अल्लाह ताला माफ़ फरमा देते हैं। तो बेहतर यही है, ये तादाद ज़रूर बयान की गई है कि इतनी तादाद होनी चाहिए, लेकिन अगर तादाद में कमी बेशी भी हो जाती है तो अल्लाह ताला रहीम है, करीम है, अल्लाह ताला कबूल फरमा लेते हैं। लेकिन इसके लिए ये बार बार जो है तस्बीह को इस्तेमाल करना और तस्बीह के ज़रिया तादाद को पूरी करना, ये अल्लाह ताला तादाद का मोहताज नहीं जी। कि जब तक इतनी चीज़ नहीं होगी अल्लाह कबूल नहीं फरमाएंगे। अल्लाह ताला के यहाँ अगर एक सुभान अल्लाह भी अगर कबूल हो गया तो बहुत बड़ी बात है। इसलिए तादाद के सिलसिले में ज़्यादा परेशान नहीं होना है, अपने तौर पे कोशिश करना है, लेकिन अगर नहीं हो तो खुशू खुजू को ख़त्म करने वाली चीज़ है, इससे आप परहेज़ करें। जी, एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं असद हैदराबाद से बात कर रहा हूँ। फरमाइए जनाब, क्या मसला है? मेरा ये सवाल था कि जैसे नफिल नमाज है या हाजत की नमाज होती है या हाजत की नमाज होती है, इस्तिखारा होती है, तो इसका मतलब क्या आखिरत में इससे इसका कोई फायदा होगा या मतलब दुनिया ही के लिए है? मतलब किसी भी नफिल नमाज की या इस्तिखारा या बाकी जो होती हैं सलातुल हाजत, इस्तिखारा, उसका आखिरत में क्या अजर है? जी, क्या है भी या नहीं, और अगर है तो क्या अजर है? ठीक है, आपको जवाब देंगे। शुक्रिया। आपका जो सवाल है इस सिलसिले में जहन में ये आता है कि हमने जो नमाज हाजत पढ़ी या इस्तिखारा की नमाज़ पढ़ी तो अपनी ज़रूरत के लिए पढ़ा है, तो जाहिर बात है कि अपनी ज़रूरत के लिए पढ़ा है, अल्लाह के लिए नहीं पढ़ा, तो इस पर हमें अजर मिलेगा या नहीं और कितना मिलेगा, ये जहन से निकाल देना चाहिए। असल ये है कि आपने इबादत किया तो जिसको अल्लाह से मोहब्बत होती है, अल्लाह पे यकीन होता है, अल्लाह से ताल्लुक़ होता है, वही इस तरीक़े को अपनाता है। और जब आपने इस तरीक़े को अपनाया तो अल्लाह से मोहब्बत का भी ये इजहार है, अल्लाह से ताल्लुक़ का भी इजहार है। और नमाज के अंदर आपने जो क़िराअत किया है, जो तस्बीहात आपने पढ़ी है, इन सब का सवाब अल्लाह ताला आपको ज़रूर देंगे। और अल्लाह ताला को यही बड़ी खुशी होती है कि ये बंदा अपनी ज़रूरत के लिए मेरी जानी मुतवज्जह हुआ और अपने काम के लिए ये मुझसे नेकी के ज़रिया मुझसे ये फ़लाँ काम ये तलब कर रहा है, तो अल्लाह ताला को ये अदा बहुत पसंद आती है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम के अंदर फरमाया कि उदऊनी अस्तजिब लकुम, तुम मुझसे दुआ करो, मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल करूँगा। और अपनी ज़रूरत के लिए बंदा जब भी अल्लाह की तरफ मुतवज्जह होता है तो ये अदा ही आपको पसंद आ जाए। अल्लाह को ये आपने जितनी इबादतें की है, क़ज़ाए हाजत या इस्तिखारा, ये सारी अदाएँ अल्लाह को पसंद आती है कि मेरा बंदा अपनी ज़रूरत के लिए मुझको याद किया, तो ये बहुत ही सादतमंदी की चीज़ है और यकीनन इसके अंदर सवाब मिलेगा, क्योंकि सवाब इसी का नाम है कि अल्लाह की रज़ा हासिल हो जाए, अल्लाह की खुशी हासिल हो जाए। तो अल्लाह को ये इस बात के करने से खुशी होती है कि मेरा बंदा मुझसे मांग रहा है और इस तरीक़े पे मांग रहा है। तो इंशाअल्लाह ये नहीं सोचना है कि ये हम अपनी ज़रूरत के लिए इबादत किया है, ये हमारी ज़रूरत है तो इस पर सवाब नहीं मिलेगा, आज नहीं मिलेगा। असल इबादत अल्लाह के हुक्म को मानने का नाम जी। जैसे आप खाना खा रहे हैं, ये आपकी ज़रूरत है, लेकिन आपने खाना सुन्नत के मुताबिक खाया तो आपने उनके हुक्मों को माना। आपकी ज़रूरत है खाना खाना, लेकिन उनके हुक्मों के तरीक़े जो तरीक़ा है उस तरीक़े पे किया है तो आता है, इस पर भी आपको सवाब मिलेगा। अगर आप इंसान बाल बच्चों से मोहब्बत करना इंसान की फ़ितरत है, अल्लाह ने फ़ितरत के अंदर रखा है कि बाल बच्चों की मोहब्बत होती है, बीवी की मोहब्बत होती है, रिश्तेदारों की मोहब्बत होती है। लेकिन अगर कोई शख्स अपने बाल बच्चों से इसलिए मोहब्बत रखा कि ये अल्लाह का हुक्म है, हमारे नबी का तरीक़ा है, तो ये तो है फितरी चीज़, लेकिन हुक्म को मानने की वजह से अल्लाह ताला उसको भी इबादत बना देते हैं। तो इबादत का मतलब ही यही है कि उसके हुक्म के मुताबिक काम करना। निकाह करना ये सुन्नत है, इंसान की ज़रूरत है, लेकिन इंसान इसलिए निकाह कर रहा है कि ये अल्लाह का हुक्म है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा है। तो आम तौर पे आपने सुना होगा, कहा जाता है कि ये भी इबादत है और इबादत का सवाब मिलता है। बिल्कुल। तो इसी तरीक़े से ये तरीक़ा भी यकीनन आपकी ज़रूरत है, लेकिन ये अल्लाह का हुक्म है तो ये हुक्म ही इबादत है और इस पर भी ज़रूर सवाब मिलेगा। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला बेशुमार अजर से नवाजेंगे। इबादत का मफ़हूम ही है कि अल्लाह के हुक्मों की ताबेदारी या अल्लाह के हुक्मों की ताबेदारी है। बिल्कुल। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम।
हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहिबा, कहाँ से बात कर रही हैं? मैं महाराष्ट्र मालेगांव से बोल रही हूँ, रोशन आरा। फरमाइए, क्या मसला आपका? मौलाना साहब से मेरा सवाल है कि मेरे 3 लड़की पर एक लड़का है, 5 साल का है जी। तो अक्सर मेरे ख्वाब में आता है, सर पानी बहुत गहरा पानी दिखता है तो डूबता होता है उसमें, तो बड़ी मशक्कत से मैं उसको बचा लेती हूँ क्योंकि मेरी आँख खुलती है, घबराहट होती है मेरे को एकदम। तो ये ऐसे 2-3 बार मेरे को दिख चुका है और अक्सर कच्चा गोश्त आता है तो जानवर जुबा किया हुआ और भागने लगता है, ऐसा कुछ आता है मेरे ख्वाब में, अक्सर हुआ करता है ऐसा। ठीक है, आपको बताएंगे। फिर बताएं आप। शुक्रिया। मौलाना साहब क्या फरमाएंगे इनके ख्वाब के बारे में? असल ये है कि ये इनका जो ख्वाब है, आम तौर पे इंसान जिस तरीके से सोचता रहता है वही इंसान के जो तफक्कुरात होते हैं और जहनों के अंदर जो गर्दिशें होती रहती हैं वही चीज़ ख्वाब में आ जाती है। ये कई बच्ची के बाद जो इनके 2 या 3 बच्ची के बाद जो इनका लड़का है तो हमेशा इनका दिल उसी पर अटका हुआ रहता है। ये बहुत ज़्यादा उनसे जो उनसियत और लगाव है, इस लगाव की बुनियाद पर इनके जहन के अंदर हमेशा इनको परेशानी रहती है कि पता नहीं कोई चीज़ हो नहीं जाए, कहीं कोई परेशानी में नहीं पड़ जाए, और यही चीज़ें इनके ख्वाब के अंदर वो चीज़ें आती रहती हैं। तो ये इनके तफक्कुरात और सोचने के नतीजे में ही आता है। और फिर ये भी देखती हैं कि हम उनको बचा रही हैं। तो ये सब चीज़ें आप सोच लें कि ये हमारे कहने से या हमारे सोचने से कोई मसले का हल होगा। अल्लाह की अमानत है, अल्लाह ने दिया है, अल्लाह ही इसकी हिफाजत करेंगे और इस सिलसिले में बिल्कुल अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द कर दें। जब अल्लाह के सुपुर्द करेंगे तो इस सिलसिले में उन्हें ज़्यादा परेशानी नहीं होगी और ज़हनी तौर पे वो उलझन में गिरफ्तार नहीं होंगी जी। और रात में जो देखती हैं कि ये पानी के अंदर देख रहे हैं तो पानी के बारे में आता है कि ये सब परेशानी की अलामत है। इंसान की ज़िंदगी के अंदर परेशानियाँ होती रहती है। जो जितनी ज़्यादा लाड प्यार में होता है, जितनी ज़्यादा उस पर आदमी के का जहन लगा रहता है, उतनी ही वो और भी परेशानियों में घिरता रहता है, ऐसा लगता है इंसान को। लेकिन सब कुछ अल्लाह के हुक्म से होता है और अल्लाह पे आप अपना मामला छोड़ दें, इंशाअल्लाह उनका कुछ नहीं होगा। अल्लाह की तरफ से उसकी हिफाजत होगी। अल्लाह ताला ने दिया है तो अल्लाह ही उसको हिफाजत करेंगे और इस सिलसिले में परेशान होना आप छोड़ दें, अल्लाह के सुपुर्द कर दें अपने मामले को। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी फरमाइए। हाँ, हम बोल रहे हैं रुखसाना बेगम कानपुर से। फरमाइए जी। मेरी बेटी को 2 बेटे के बाद एक बेटी हुई है, उसका नाम अतीफा या अनाया रखे, मतलब इसका कोई मायने बताइए। और दूसरा मेरा मसला ये है, नाम जो है आपने रखा है या रखना चाह रही हैं? रखना चाह रहे हैं। अच्छा। अभी 20 दिन की बच्ची है। अफीफा? अतीफा। अफीफा जी जी ठीक है। और दूसरा और मसला? दूसरा जी हाँ, मेरे मतलब 5 बेटे हैं जी। और हमने उनको किस तरीके से बचपने से उनको मुसीबत से पाल पोस के बड़ा किया। अब वो थोड़ा जवान हो गए, कमाने लगे पैसे, मतलब हमने घर जमीन जायदाद लेके मकान बनवाया, अपनी हर शौक मारने के बाद अब आज वो बच्चे हमसे कहते हैं तुमने क्या, तुम गलत हो, तुम ऐसी हो, तुम वैसी हो। तो क्या है, हमारी इतनी बड़ी गुनाह है जो हमने अपने बच्चों को पाल पोस के और आज जवान हो गए तो वो हमको गलत ठहरा रहे हैं, तुम पैसे की भूखी हो, फलाना। ऐसा भी होता है दुनिया में माँ बाप के साथ। बहुत अफसोस की बात है ये। बहरहाल से तो होता भी है और हो भी रहा है, कई जगह हो भी रहा है, अक्सर देखा भी है इस तरह बच्चे हमको कहते हैं तुम्हारे कीड़े पड़ेंगे, तुम पैसे की भूखी, तुम लालची हो। ठीक है, आपको बताएंगे, आपको इंशाल्लाह ऐसी कोई दुआ बता देंगे आपके बच्चों का दिल आपकी तरफ, बच्चों के दिल में आपके लिए और ज़्यादा मोहब्बत पैदा हो जाए। शुक्रिया कॉल करने के लिए और आप बिल्कुल मायूस मत होइए, बेफिक्र रहिए। जी मौलाना साहब क्या बताएंगे इनके बारे में? एक तो इनका मसला ये है कि वो नाम रखना चाह रही हैं अफीफा या अनाया। अनाया तो ये अतीफ अत्फ से है, अत्फ के माने आते हैं मेहरबानी करने के, लुत्फ करने के। तो ये मानी कोई ऐसा ख़राब नहीं है, अच्छा मानी है, मेहरबानी के मानने में आते हैं, तो ये नाम ठीक है। और अनाया जो है अनाब से है, अल्लाह की तरफ रुजू होने वाला, और उसी से अनाया अल्लाह की तरफ रुजू होने वाली। तो ये नाम भी अनाया भी ठीक है और इसके अंदर ऐसा कोई लफ्ज़ नहीं है, मानी अच्छा है और ये नाम रख सकती हैं। अतीफ़ा के माने मेहरबानी करने वाली और अनाया के माने है अल्लाह की तरफ रुजू करने वाली। अनाब वही अनाब अल्लाह की तरफ कहते हैं जो रुजू करते हैं, उसी से मुनीब है, उन्हीं से अनाया है। और इसी तरीक़े से अत्फ से अतीफ़ा है, ये मेहरबानी और लुत्फ़ के माने में आते हैं, दोनों के मानी ठीक है। अब रही बात की वो औलाद की, जो उन्होंने कहा है कि औलाद की तरफ से इनको
جو چیز سننے کو مل رہی ہے ان کی وجہ سے ان کا دل چھلنی ہوتا ہے کہ اولاد کی طرف سے یہ بات سننے کو مل رہی ہے تو ماں کا دل یقینی بات ہے کہ دکھے گا۔ ایک تو یہ ہے کہ اس اولاد کے لیے چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی ماں باپ کی خوشی میں ہے۔ اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ ماں باپ کو ناراض کر کے ہم دنیا کے اندر خوش رہیں گے تو یہ ناممکن ہے، اللہ بھی خوش نہیں رہے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی خوشی کو ماں باپ کی خوشی کے ساتھ وابستہ رکھنا چاہے۔ تو ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ دنیا میں ہم خوش رہیں، دنیا کے اندر ہم اچھے رہیں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ماں باپ کو خوش رکھے، اور ماں باپ کو خوش رکھے بغیر کبھی وہ دنیا کے اندر وہ کامیاب نہیں ہو سکتا۔ وقت طور پہ کامیابی مل بھی جائے لیکن ہمیشہ وہ پریشان رہے گا۔ تیسری چیز یہ بیان کی گئی ہے کہ ماں باپ جو ہیں یہ دعا کرتے ہیں اولاد کے لیے، بہت ہی مجرب دعا ہوتی ہے، بہت ہی اللہ تعالیٰ چونکہ ماں باپ کے سے نکلی ہوئی یہ دعا ہوتی ہے، بہت ہی خلوص والی دعا ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ اس دعا کو ضرور قبول فرماتے ہیں، اور ماں باپ کی خدمت سے انسان کے درجات بلند ہوتے ہیں۔ تو وہ اولاد کے لیے بڑی محرومی کی چیز ہے کہ ماں باپ کو وہ اپنی باتوں سے وہ ٹھیس پہنچائے، ماں باپ کا دل دکھائے، اور دل دکھا کے دنیا میں خوش رہنا چاہے گا تو یہ ناممکن ہے۔ ماں باپ کو جتنا خوش رکھے گا اللہ تعالیٰ اس کے صلے میں اسے نوازیں گے۔ اب رہی بات کہ ہر ماں باپ چاہتا ہے کہ اپنے بال بچوں کو ہم زیادہ سے زیادہ دنیا کے اندر آسانی کی چیزیں ہم انہیں مہیا کر دیں، دولت اور دنیا کے اسباب دے دیں، لیکن کوئی ماں باپ کامیاب ہوتا ہے، کوئی نہیں کامیاب ہوتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر کسی کے ماں باپ غریب رہے تو ان کی اولاد اپنے ماں باپ کو کوسے کہ ہمارے لیے تم نے کیا کیا، یا ہمارے لیے تم نے محنت نہیں کیا۔ یہ بہت ہی محرومی کی چیز ہے۔ انہیں خود کوشش کرنا چاہیے کہ اگر اللہ نے ابھی نہیں دیا ہے تو آئندہ ہمیں دیں گے، تو انہیں خود کوشش کر کے آگے بڑھنے کی کوشش کرنا چاہیے، نہ کہ اپنے ماں باپ کو یا بڑوں کو اس سلسلے میں کسی طریقہ کا انہیں الزام دیں۔ اب رہی بات کہ ماں باپ کے سلسلے میں کہ یہ لالچ کر رہی ہیں یا یہ کر رہی ہیں، تو ماں باپ لالچ نہیں، ماں باپ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بال بچے خوش رہیں۔ تو ماں باپ سے خوشی دیکھنا چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بال بچے محنت کریں، محنت کر کے وہ دنیا کے اندر ترقی کریں۔ تو ماں باپ کے اندر صرف اولاد کو خوش دیکھنے کا ایک جذبہ ہوتا ہے، اور اولاد یہ سمجھے کہ نہیں ہمارے پیچھے رہتی ہے کہ وہ دنیا کے اندر وہ لالچ کرتی ہیں کہ دولت آ جائے۔ قطعاً ایسی ضرورت نہیں ہے۔ ماں باپ ہمیشہ مخلص ہوتے ہیں اولاد کے سلسلے میں، دنیا کے اندر ماں باپ سے بڑا مخلص کوئی نہیں ہو سکتا۔ تو یہ تو اولاد کے سلسلے میں ماں باپ کو بھی چاہیے کہ اپنی اولاد کے لیے ہمیشہ دعا کریں، اور ماں باپ کی دعا یقیناً قبول ہوگی، آج نہیں تو کل اللہ تعالیٰ ضرور قبول فرمائیں گے، اور اس سے نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ ایک بات اس سلسلے میں یہ بھی دیکھی جاتی ہے کہ شروع کے اندر ماں باپ اپنے بچوں کو محبت میں بگاڑ دیتے ہیں۔ شروع کے اندر یہ ہوتا ہے کہ ہر ماں باپ یہ چاہتا ہے کہ میرے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ میرا بال بچہ جو فرمائش کرے ہم اس کو پورا کر دیں۔ غلط اور صحیح کے امتیاز ختم ہو جاتی ہے، اور ہر فرمائش کو پورا کرنا وہ اپنا فرض سمجھتے ہیں۔ ایسے ہی بچے آگے چل کے بگڑ جاتے ہیں۔ اب ان کو ہمیشہ منوانے کی صفت پیدا ہوتی ہے، ہمیشہ دوسروں سے لینے کی صفت پیدا ہو جاتی ہے، ہمیشہ گارجین سے حاصل کرنے والا مزاج بن جاتا ہے۔ تو شروع سے ہی محبت کا یہ تقاضا نہیں کہ جو کہے ہم انہیں دلوا دیں، جو کہے ہم جتنا پیسہ کہے ہم ان کو دے دیں، ایسا نہیں، یہ محبت کا تقاضا نہیں۔ محبت میں اور تربیت میں ہمیشہ فرق ہونا چاہیے۔ صحیح اور غلط کیا ہے، کہاں سے ان کو فائدہ ہوگا، کہاں سے نقصان ہوگا۔ شروع سے اگر والدین اپنے بچوں پہ بریک لگائیں، ذہن کے اندر اگر کنٹرول کرنا چاہیں تو انشاءاللہ بعد میں وہ بچے ٹھیک ہوتے ہیں۔ بچے شروع میں لگتا ہے کہ ہمارے گارجین ہمارے ساتھ سختی کر رہے ہیں، ہم اور بچے ہیں ان کو چھوٹ دیے ہوئے ہیں، لیکن ہمارے ماں باپ ہم کو چھوٹ نہیں دیتے ہیں، وقتی طور پہ لگتا ہے، لیکن اس کی قدر انہیں بعد میں بہت زیادہ ہوتی ہے کہ ماں باپ نے ہماری تربیت صحیح کی۔ اس موضوع پر ہم مزید اور بات بھی کریں گے، پہلے ایک کالر کو بھی لے لیں۔ دیکھیں لائن پہ کون ہے۔ السلام علیکم۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کون سا ہے؟ میں راجستھان سے بول رہی ہوں، اکیلا میں فون کرتی رہتی ہوں آپ کو۔ بالکل، فرمائیے۔ مولانا صاحب نے بتایا وہ سب میں پڑھ رہی ہوں، پر میں مولانا صاحب سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ میں مطلب فجر کی نماز میں یاسین شریف پڑھتی ہوں روز، تو یہ صحیح ہے؟ ایک تو یہ، اور ایک امن اور منت کے معنی جاننا ہے مجھے۔
امن اور منت کے معنی بہتر ہو کہ آپ وہاں لوکل آپ کے کوئی مفتی صاحب ہو مولانا صاحب ان سے پوچھ لیجیے. باقی سورہ یاسین کے بارے میں مولانا صاحب کیا فرمائیں گے ان کے بارے میں؟ ان کا سوال پھر سے. یہ فجر کی نماز کے بعد روزانہ سورہ یاسین پڑھتی ہیں, اس کے بارے میں بس جاننا چاہ رہی ہیں کہ کیا یہ بہتر کر رہی ہیں اور اس کے علاوہ اس کی فضیلت. روزانہ فجر کی نماز کے بعد سورہ یاسین کا پڑھنا یہ تو بہت اچھی چیز ہے. کہا گیا ہے کہ دن کا جب آغاز ہو, دن کی جب شروعات ہو, تو سورہ یاسین کو جس مقصد کے تحت انسان پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کے مقصد کو پورا کرتے ہیں. بالکل. اور کہا گیا ہے کہ اس کی فضیلت میں ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ روزانہ اس کو پڑھنے والے کی کوئی ایک مراد اللہ تعالیٰ ضرور پوری کرتے ہیں. بالکل بالکل. تو یہ اس کا معمول رکھنا بھی چاہیے اور یہ بہت ہی اچھی چیز ہے اور اس کے اندر کوئی مذاقہ نہیں, بلکہ اس معمول کو جاری رکھیں. سورہ یاسین کے اندر اللہ نے بہت ہی تاثیر رکھی ہے. اسے قرآن کریم کا دل کہا گیا ہے. بالکل. اور جس طریقے سے دل کی اہمیت ہے اسی طریقے سے سورہ یاسین کی بھی اہمیت ہے. تو روزانہ یہ بہت اچھی چیز ہے اور ہر آدمی کو اس کو اپنے معمول میں رکھنا چاہیے. جی. سورہ یاسین کی تلاوت دن کے آغاز میں کرنے سے پورے دن اللہ تعالیٰ کی حفاظت بھی فرماتے ہیں اور جو بھی کام ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے اندر آسانی پیدا کرتے ہیں. بالکل. ایک کالر. السلام علیکم. آپ ٹی وی کی آواز برائے مہربانی بند کر دیجئے. فرمائیے. السلام علیکم. فرمائیے. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہماری لڑکی کی شادی ہوئی ہے, 4 مہینہ ہوا ہے. جی. اور لڑکا لے ماں باپ کی زیادہ سنتا ہے وہ. اچھا, تو آپ چاہتے ہیں کہ لڑکا ماں باپ کی نہیں سنے؟ نہیں, یہ نہیں, ماں باپ کی سنے بھی لڑکی کی بھی سنے, مطلب لڑکی کو بھی برابر حق دے وہ. ہاں صحیح بات. ہاں, یہ کہ رہتا رہتا غصہ ہو جاتا, گھر سے چلا جاتا ہے. ایسی کوئی دعا بتاؤ کہ جو پڑھے. اور ہاں بالکل محترمہ, آپ کو ضرور بتائیں گے اس کے بارے میں دعا. کہ لڑکا جو ہے اپنے والدین کے لیے اس کے ساتھ بھی مطلب ان کا عزت کرے, ان کا حق ادا کرے اور اپنی بیوی کا بھی حق ادا کرے. بتائیں گے آپ کو. شکریہ. جی مولانا صاحب کیا فرمائیں ان کے بارے میں؟ ہلو مولانا صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ چلیے مولانا صاحب سے پھر ایک بار رابطہ کر لیتے ہیں, تب تک ایک کالر کو بھی لے لیں لائن پہ. السلام علیکم. ہلو ناظرین, انسان کی فطرت میں ہے کہ وہ پریشانیوں میں اللہ تعالیٰ کو پکارتا ہے. جب انسان پریشان ہوتا ہے, ہر طرف سے تھک جاتا ہے, ہار جاتا ہے, جب اس کو تکلیف پہنچتی ہے تو وہ اللہ کو پکارتا ہے اور دل سے اس کی طرف رجوع کرتا ہے. اور ایسے میں دعاؤں کا سہارا ہوتا ہے. دعا کو عبادت کی روح اور اس کا مغز بتایا گیا ہے. ایک کالر بھی دیکھیں لائن پہ کون ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. جناب کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سر آپ صاحب جی بول رہے ہیں کلکتہ سے. فرمائیے کیا مسئلہ آپ کا؟ سر ہمارا کو پریشانی کچھ نہیں ہے, شیطانی حرکت ہے ہماری گھر والی کو. کیا ہے؟ شیطانی حرکت ہے ہمارے گھر والی کو, اور بہت جگہ دکھایا بھی اور ٹھیک نہیں ہو رہی ہے وہ. مطلب شیطانی حرکت سے کیا مراد ہے, کیا کرتی ہے وہ؟ مطلب 3 دن 4 دن 15 دن 20 دن مہینے دن بعد ایک بار 5 منٹ کے لیے سر درد کرتی ہے اور چہرہ بھاری ہو جاتا ہے. اچھا. اس کے بعد مطلب اس کے شریر میں خون کا ماترا بالکل 0% پہ آ جاتا ہے, بالکل کمزور ہو جاتی ہے. پھر مطلب علاج کرا کے ڈاکٹر کی دوا دیا کے پھر ٹھیک ٹھاک ہوتی ہے. پھر 10-15 دن مہینے دن 5 دن کے بعد وہی 5 منٹ کا کہانی ہے کہ 5 منٹ 10 منٹ تک سر درد کرنا اور چہرہ بھاری ہونا. اس کے بعد خون کا سمجھ گئے بھائی آپ کا مسئلہ, کہ آپ کو مطلب یہ ایسا لگ رہا ہے, وہ بتایا بھی گیا ہے کہ اس کے اوپر کچھ اثرات ہیں اس طرح کے جو وہ اس طرح کی حرکت کرتی ہے. ٹھیک ہے, اور کوئی مسئلہ آپ کا؟ نہیں جی بس یہی ہے. شکریہ, آپ کو جواب دیں گے. ایک اور کالر کو بھی لائن پہ شامل پروگرام میں شامل کر لیں. دیکھیں کون ہے. السلام علیکم. ہاں وعلیکم السلام. جی فرمائیے. ہاں ظہور بھائی, انہوں مولانا صاحب نے جو سب میں پہلے جو دعا بولے تھے تو وہ دعا ایک بار مولانا صاحب پھر سے بول سکتے ہیں؟ کون سی دعا بتائی تھی, کس چیز کے لیے بتائی تھی؟ ہاں روزی کے لیے, انہوں نے سب میں پہلے جو دعا بولے تھے نا وہ دعا. روزی کے لیے جو دعا بتائی تھی, آپ روزی کے لیے دعا سب میں پہلے دوبارہ سننا چاہتی ہیں؟ سننا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے.
مولانا صاحب یہ مختصر یہ 2-3 مسئلے ہمارے پاس موجود ہیں، لیکن 2 کا کیونکہ پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے، 2 کا ہم جواب انشاءاللہ کل کے پروگرام میں ضرور دیں گے، یہ وعدہ ہے میرا ان سے انشاءاللہ۔ روزی کے لیے جو آپ نے دعا بتائی تھی اس کو برائے مہربانی ایک بار دہرا دیجیے۔